سر ہے یہ حسین کا سر ہے یہ حسین کا ہے سجدہ جو جھکا ہے جو جھکا ہے جو جھکا ہے کربلا میں ابھی تک اٹھا نہیں کہ مجھے مصطفیٰ کے در سے مجھے مصطفیٰ کے در سے زمین پر بیٹھنے والا بڑا مضبوط ہوتا ہے یاد رکھیے گا ہے نا اب کرسی والا بھی کم نہیں ہوتا ہے آپ جہاں سے ہیں وہیں سے نمائندگی کریں ملاحظہ فرمائے کہ مجھے مصطفیٰ کے در سے در سے مجھے مصطفیٰ کے در سے بھلا کیا ملا آباد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرس مقدس محترم جناب زمزم فتح پوری سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ اب حضرت کے گھر کی بات کرنے جا رہا ہوں اب میں چاہوں گا آپ کی دعائیں مل جائیں اگر ایک کوئی اہل بیت کا چاہنے والا پورے مجمع میں ہوگا میں اسے دعوت دیتا ہوں کہ وہ کھڑا ہو جائے اس شعر کو سن کر ملاحظہ فرمائیں کہ آیا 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 جا ربی کو ہی منگتا اسے پیٹ بھر کھلا چاہوں گا ملاحظہ فرمائے کہ آیا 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 جا ربی کو ہی منگتا اسے پیٹ بھر کھلا آیا جا ربی کو ہی منگتا آیا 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 جا ربی کو ہی منگتا اسے کھلایا کئی دن سے گھر میں چولہا علی کا جلا ہے زندہ باد کیا کہنے بھائی واہ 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 کیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان غوث اعظم اب ایک شعر اور مجمع میں ایک دیوانہ تھا جو پیچھے تھا لیکن پتہ نہیں وہ کہاں چلا گیا ہے موجود وہ ہے بھائی ماشاء اللہ ہاں تیار رہنا میرے بھائی ٹھیک ہے ایک شعر میں تمہارے حوالے کرتا ہوں تم وہاں سے شروع ہو جانا بھائی آ جاؤ اپنی جگہ پہ ماشاء اللہ بہت اچھا مائک ہے ہاں میں حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ یہ حسین کا سر ہے وہی اٹھائے گا جو حسینی ہوگا ماشاء اللہ ذرا ہاتھوں کو لہرانا ہاتھوں کو لہرانا کہ یہ حسین کا سر ہے یہ حسین کا سر ہے یہ حسین کا ہے سجدہ یہ حسین کا سر ہے یہ حسین کا ہے سجدہ کربلا میں ابھی تک اٹھا نہیں سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ آہا سبحان اللہ
माशाल्लाह या हुसैन या हुसैन माशाल्लाह।